مشیر قومی سلامتی لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر ناصر جنجوا نے افغان قیادت سے ملاقاتیں کی اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر ناصر جنجوا نے افغان صدر اشرف غنی، چیف ایگزیکٹو عبداللہ عبداللہ سے ملاقاتیں کی۔ ملاقات کے دوران افغان امن عمل اور افغانستان کی جانب سے طالبان کو پیش کی گئی امن کی کوشش پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ افغانستان کے چیف ایگزیکٹو عبداللہ عبداللہ کی جانب سے ملاقات کی تصاویر بھی ٹویٹ کی گئی۔ ترجمان کے مطابق مشیر قومی سلامتی نے افغان ہم منصب وزیر دفاع اور افغان سیکیورٹی ایجنسی کے چیف سے بھی ملاقاتیں کی۔ ملاقاتوں کے دوران پاکستان اور افغانستان کے امن و استحکام کے لیے تعاون جاری رکھنے پر اتفاق کیا گیا۔ مشیر قومی سلامتی نے کہا وقت آ گیا ہے کہ پاک افغان تعلقات بہتر کرنے کے لیے کوششیں کی جائیں۔